ناموس رسالت کی حفاظت کس کی ذمہ داری ہے ہالینڈ کے اس اور نے مسلسل گستاخیہ کر رہا ہے اور مسلسل گستاخیوں کے بعد بھی عوام کی ایک کثیر تعداد اس واقعے سے بھی بے خبر ہے ہمارے مسلمانوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیا کیا گستاخیہ کر رہے ہیں علمی آئے ہیں کہ جس قوم کی کو کرکٹ میچ کا شیڈول بھی پتہ ہے اوقات بھی معلوم مقام بھی معلوم اور یہاں تک کہ کھلاڑیوں کے شجرے بھی معلوم ہیں کہاں پر کتنا سکور کیا کہاں پہ کھیلا ہے اور اس کے باوجود علمیہ یہ ہے کہ اتنے بڑے واقعے سے قوم بے خبر ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہے گریٹ ویلڈرز کیا کیا گساخیا کر رہا ہے بلکہ عوام بے خبر ہی نہیں ہے بے وفا بھی ہے بے مروت بھی ہے بے حص بھی ہیں اور بے غیرت بھی ہیں ورنہ جس ہستی میرا آقا کریم علیہ السلام نے رات کو اٹھ اٹھ کر امت کے لیے دعائیں مانگی ہو کیسے ممکن ہے ان کی ناموس کا مسئلہ لوگوں نے فقط مولیوں اور پگڑیوں والوں پر ڈال دیا جائے یہ صرف مولیوں کا مسئلہ ہے یہ ہر اس مسلمان کا مسئلہ ہے جس نے ایک مرتبہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ ہو اور کیا، امت کیا سمجھ رہی ہے کہ بروز قیامت امت کی بے وفائی کا حساب صرف موریوں سے لیا جائے گا یا دندار طبقے سے لیا جائے گا نہیں ہرگز نہیں حساب ہوگا نمو رسالت سے وفا اور بے وفائی کا ہر شخص سے جس کے زندہ ہوتے ہوئے گستاخیہ ہوئی ہو اور خاموش رہا ہو چاہے وہ کوئی بھی ہو مفتی ہو شیخ الدیس ہو عام انسان ہو وہ گدی نشین ہو پیر ہو جس نے اپنی مسجد بچائی جس نے اپنی جگہ بچائی جس نے اپنی گدی بچائی کہ میں بولوں گا تو میری مسجد چلی جائے گی میری گدی چلی جائے گی کوئی بیان نہ دیا یا کوئی حاکم حکمران وزیر اعظم سے لے کر نیچے ایم پی اے ای منسٹر تک جس کو عہدہ چھین جانے کے خوف سے گستاخوں کا ساتھ دیا ہو کہ عہدہ چھین جائے گا ہم گستاخوں کے خلاف بولیں گے عہدہ لیا جائے گا کوئی رد عمل انہوں نے نہیں دیا چاہے وہ عام مسلمان ہو عام مسلمان جسے فیشن سکوپ انڈسٹری ڈراموں فلموں کے متعلق علم تھا مگر وہ شان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں ہونے والے بے آدمیوں کا صرف علم رہا باقی تو ساری معلومات ہوتے ہیں ڈراموں والوں کا بھی پتہ ہے فلموں والوں کا بھی پتہ ہے کھلاڑیوں کا بھی پتہ ہے لیکن حضور کی شام میں جو گستاخے ہو رہے اس سے لا علم رہے میرے بھائیو حضرت انس حضرت امام مالک فرماتے ہیں نا آپ کا فرمان ہے اگر یہ امت اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس پر پیرا نہیں دے سکتی تو ساری امت مر جائے اور ضرورت ہی سمر کی ہے کہ یہ امت عہدے دینداری یا دنیا داری مسلک اور پیشے کا فرق پس پش ڈال کر سے رسالت کی حفاظت کے لیے کڑی ہو جائے ورنہ قہر خداوندی لازم آ جائے گا ہاں خدا کی سرزمین تنگ کر دی جائے گی اور رب العزت کے عذاب سے امان ملنا ناممکن ہوگا اور یہ فرنگی ان کو بھی یہی خوش فہمی تھی کہ غازی المدین کو شہید کرنے کے بعد رسالت پر دیا جانے والا پہرا کمزور کیا جا سکتا ہے پھر انگریزوں کے تلوے چاٹنے والوں نے نام و نہاد کمرانوں کو بھی یہی گمان گزرا کہ غازی ممتاز حسین قادری کو شہید کرنے کے بعد وہ اپنے بیرونی آکاؤ کے ایک جنڈے کو کامیاب کروا لیں گے لیکن اللہ پاک کی خفیہ تدبیر بھائی کفر اور ان کے سہولت کاروں کے تمام منصوبے میں ہو گئے اور انشاءاللہ اللہ حضور کی عزت پر پہرہ ہوتا رہے گا پہرہ ہوتا رہے گا جام وصال دپینن والے عاشق مست جمال ہور ہوندے بابا جی سناتے تھے نا جی جام وصال سال دا پینن والے عاشق مست جمال ہور ہوندے در منگ ملنگ بے ننگ شو دے صاحب در تحال ہور ہوندے ٹکڑے منگ تے شور بے پینن والے غرقان مقال ہور ہوندے سینہ ڈان والے وچ چنگ عالم شیر صفت قتال ہور ہوندے عشق دا ذائقہ ذوق والا جسے چک لیا وہی جان دائی ہر اکنو قدی پرک ہون دی کوئی لگتے ہک پچار دائی اور ہمت ہار یا دکم عشق نہیں آئے ممتاز قادری یہ غازی تنویر قادری یہ غازی المدین ہمت ہار یا دکم عشق نہیں کم شیر دلیر جوان دائی عالم شام میں عشق دکی دسا سمرہ دین اسلام ایمان دائی اور ظلف دے بیچ کا من اندر جدو پس جائے پھر پڑک نہ کی رکی قدم جماعت عشق اندر سخت گاٹ یا ویک کے تڑکنا کی ہاں انشاءاللہ غازی المدین کا فیض بھی آئے گا قادری کا فیض بھی آئے گا اور حضور کی عزت پر پہرا ہوتا رہے گا تاجدار ختم نبوت زندہ باد